اور آج کی صفت کا میں بتا دوں, کل کی صفت جو ہے وہ سلام کر لیتے ہیں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, کہ ہر ایک کو گھر جاتے ہوئے بھی اور مسجد میں داخل ہوتے ہوئے جن کے جہاں کہیں بھی ہر ایک سے ہم نے السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے جو سلام میں پہل کرے گا بری امیر الکبر, وہ کبر سے بری ہو جائے گا, اس کو تکبر کبھی بھی نہیں آئے گا, اور جس کے دل میں ذرہ برابر بھی تکبر ہوا تو وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گا. ایک دعا بھی گھر میں داخل ہونے کی دعا, اللہم انی اسألک خیر المولج و خیر المخرج, بسم اللہ ولجنا و بسم اللہ خرجنا وعلی اللہ رب سے سوال کرتا ہوں بہترین نکلنے کے راستے اور داخل ہونے اور نکلنے کے, آپ کے نام پہ ہی ہم داخل ہوتے ہیں, آپ کے نام سے ہی ہم نکلتے ہیں, اور آپ پر ہی ہم مکمل بھروسہ کرتے ہیں. اس میں وہی چیز ہے کہ اس کو یاد کرنے کے لیے اپنا سارا دن 50 دفعہ 100 دفعہ پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ یہ یاد ہو جائے گی. یاد ہوگی تو آج ہی ہو جائے گی ورنہ نہیں ہوگی. کل میں اس کو آپ 30 دفعہ 40 دفعہ 50 دفعہ پڑھ لیں گے تو یہ مکمل یاد ہو جائے گی. روزانہ پڑھیں گے, دیکھ کے پڑھنا شروع کر دیں, جتنی آپ کو یہ دیتی ہیں نا دیکھ کے, روزانہ دیکھ کے پڑھیں گے 10-15-20 دن کے بعد بھی آپ کو یہ مکمل یاد ہونا شروع ہو جائے گی.